الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، صدق الله العظيم. میرے قابل قدر بزرگو، جیسے کہ عمل کرنا ضروری ہے، عمل کی حفاظت بھی کرنی ضروری ہے، اور یہ دونوں باتیں الگ الگ ہیں. نماز پڑھنا نمبر دو، نماز کی حفاظت کرنا، روزے رکھنا روزے کی حفاظت کرنا، حج کرنا حج کی حفاظت کرنا، اعمال بالکل الگ ہیں اور اعمال کی حفاظت بالکل الگ ہے. کامیاب لوگ وہ ہیں جو اپنے اعمال کو محفوظ حالت میں میدان محشر میں اپنے ساتھ لے جائیں. کامیاب لوگ وہ ہیں جو اعمال کو محفوظ حالت میں اپنے ساتھ میدان محشر میں لے جائیں، اور ناکام ہیں وہ لوگ جن لوگوں نے دنیا میں اعمال کر کے اپنے آپ کو تھکایا، خوب اعمال کیے لیکن بدقسمتی سے اعمال کی حفاظت نہیں کی، اعمال کی حفاظت نہیں کی، اعمال کی حفاظت نہیں کی، چنانچہ یہ اعمال میدان محشر میں ان کے ساتھ نہیں ہوں گے، ان کے لیے کارآمد نہیں ہوں گے، ان کے رفع درجات کا سبب نہیں ہوں گے، بلکہ ان کے یہ اعمال دوسروں کے کام آئیں گے. اس لیے دو باتیں ساتھ یاد رکھیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حقوق العباد کی رعایت کی جائے، عمل کرنے کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی رعایت کی جائے، اللہ کے بندوں کے حقوق کی رعایت کی جائے. زوجین کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق، اولاد کے حقوق، ہمسایوں کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، ملنے جلنے والوں کے حقوق، ان تمام کے حقوق کی رعایت کی جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے دل کو امت کے تمام افراد سے صاف رکھا جائے، اپنے قریبی ساتھیوں سے اپنے دل کو پاک اور صاف رکھا جائے کہ ہمارے دلوں میں کسی بھائی کے لیے، کسی بہن کے لیے نہ حقد ہو، نہ کینہ ہو، نہ بغض ہو، نہ عداوت ہو. دل بالکل صاف ہو، بالکل صاف ہو. ایک حدیث، جو مشہور حدیث ہے، ہم لوگ سنتے رہتے ہیں کہ المومن مرآۃ اخیہ، کہ مومن اپنے بھائی کے لیے آئینہ ہے، مومن مومن کا آئینہ ہے، مومن مومن کا آئینہ ہے. علماء اکرام نے لکھا ہے کہ مومن مومن کا آئینہ ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آئینہ آدمی کو اس کا چہرہ دکھاتا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ چہرے پر اگر کوئی داغ ہو تو آئینہ
وہ داغ دکھاتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ داغ صرف آئینہ دیکھنے والے کو دکھاتی ہے, ہر ایک کو نہیں دکھاتی. آئینے کو جو آدمی سامنے رکھے تو آئینہ صرف دیکھنے والے کو وہ عیب دکھاتی ہے, کسی اور کو نہیں دکھاتی. اور چوتھی بات یہ ہے کہ آئینہ عیب تو دکھاتی ہے لیکن خاموشی کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ. آج تک ہم نے آئینے کی آواز نہیں سنی کہ آئینہ چیخ کر زور سے یہ بولے کہ اے مجھے دیکھنے والے, تیرے چہرے پر سیاہ داغ ہے. آج تک ہم نے آئینے کی آواز نہیں سنی. آئینہ عیب بتلاتا ہے لیکن نہایت خاموشی کے ساتھ, نہایت خاموشی کے ساتھ. پانچویں بات یہ ہے کہ آئینہ عیب دکھانے کے بعد عیب کو بھلا دیا کرتا ہے. آپ نے آئینہ سامنے رکھا, آئینے نے بتلایا کہ آپ کے پیشانی پہ سیاہ داغ ہے, آپ نے فوراً اس سیاہ داغ کو اپنی پیشانی سے دور کر لیا, پیشانی کو صاف کیا. اب پھر دوبارہ آپ آئینے میں اپنے پرانے داغ کو دیکھنا چاہیں تو آئینہ آپ کو آپ کا پرانا داغ نہیں دکھائے گا بلکہ صاف چہرہ دکھائے گا. آئینہ ماست سینہ جو آئینہ داشتن, آئینہ ماست سینہ جو آئینہ داشتن, کائینہ ہرچے دید فراموش میں کنت. کہ ہمارا دستور ہے کہ ہم اپنا سینہ آئینے کی طرح رکھتے ہیں کہ آئینہ جو کچھ دیکھتا ہے بعد میں بھلا دیا کرتا ہے, پرانے عیبوں کو پرانے داغوں کو محفوظ نہیں رکھتا. چھٹی بات یہ ہے کہ آپ کے پیشانی پر اگر تین داغ ہیں تو آئینہ صرف تین داغ دکھائے گا, پانچ داغ دس داغ نہیں دکھائے گا. المومن مرآۃ المومن, المومن مرآۃ اخیہ, کہ مومن مومن کا بھائی ہے. اسی طریقے سے مومن کو چاہیے کہ اگر کسی سے کوئی غلطی ہو, غلطی ہمیں نظر آ جائے, اول یہ کہ خاموشی کے ساتھ تنہائی میں اس کو اس کا عیب بتلایا جائے, شور نہ کیا جائے. عام طور سے ہماری عادت ہے کہ کسی بھائی میں کوئی غلطی نظر آئی چیخ کر بولتے گو فلان دیکھ, میں خاموشی کے ساتھ تجھے کہہ رہا ہوں فلان غلطی تو نے کی ہے, آئندہ یہ غلطی نہ کرنا. یہ چیخ کر بولنا, سب لوگوں کے ساتھ بولنا, میرے پیاروں یہ آئینے کی طرح نہیں ہے بلکہ لوگوں کے ساتھ سامنے آپ نے اس کو رسوا کیا. ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے النصیحہ للفضیحہ, کہ لوگوں کو نصیحت کریں, لوگوں کو رسوا نہ کریں. آئینہ جو ہے وہ ناصح ہے, نصیحت کرنے والا ہے, اور آئینہ لوگوں کو رسوا نہیں کرتا. ساتویں بات آئینے کے اندر یہ ہے کہ آئینہ جیسے سیاہ داغ دکھاتا ہے, برائیاں دکھاتا ہے, بالکل اسی طریقے سے آئینہ خوبیوں کو بھی تو دکھاتا ہے. آپ نے آئینے کو سامنے رکھا, جیسے آئینے نے تین سیاہ داغ پیشانی پہ دکھلائے, بالکل اسی طرح اسی وقت
آئینہ آپ کے دو ابرو جو تلوار کی طرح دائیں بائیں لٹکے ہوئے ہیں ان ابروؤں کو بھی دکھلائے گا, اور آئینہ آپ کی خوبصورت آنکھیں چشم آہو اس کو بھی دکھائے گا, آئینہ آپ کے سرخ رخسار کو بھی دکھائے گا. مطلب یہ ہے کہ آئینہ جیسے برائیاں دکھاتا ہے خوبیاں بھی دکھاتا ہے. لیکن ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی ساتھی میں کوئی عیب نظر آ جائے تو اس کی ساری خوبیاں ہماری نظروں سے غائب ہو جاتی ہیں. وہ عین الرضا ہن کل عیب قلیلۃ, وہ عین الرضا ہن کل حسن قلیلۃ ولیکن عین سخط تبدل مساویہ, وعین الرضا عن کل عیب قلیلۃ ولیکن عین سخط تبدل مساویہ, کہ اگر ناراضگی ہو ناراض ہونے کی وجہ سے ہمیں سامنے والے کی اچھائیاں بھی بری نظر آتی ہیں. اس لیے میرے قابل قدر بزرگوں ہم آئینے کی طرح ہوں. اور آئینے میں ایک بات یہ بھی علماء اکرام نے لکھا ہے کہ آئینے سے جو تشبیہ دی گئی ہے آئینہ صاف شفاف ہوتا ہے. ایک مرتبہ ایک حبشی اس کو آئینے کا ایک ٹکڑا ملا, اس نے اپنے چہرے کو دیکھا چہرہ کالا ہے, اس نے آئینے کو پھینک دیا, کہا کہ اے آئینہ تو کالا ہے اسی لیے تیرے مالک نے تو یہاں پھینکا ہوا ہے. حالانکہ آئینہ سیاہ اور کالا نہیں تھا, سیاہ تو چہرہ تھا, آئینہ ہمیشہ صاف اور شفاف ہوا کرتا ہے. تو ہمارا دل بھی تمام مومنوں کے لیے صاف اور شفاف ہو, ہمارے دل میں حقد نہ ہو, کینہ نہ ہو, کسی کے لیے دشمنی نہ ہو, عداوت نہ ہو, ہر ایک کے لیے ہمدرد ہو. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ نمازوں میں روزوں میں تم سے سبقت نہیں لے گئے, ہاں اگر سبقت لے گئے سخاوت النفس, دل کے پاکی, دل کے صافی اور درگزر ہو کرنے کی وجہ سے وہ لوگ تم پر سبقت لے گئے. اس لیے کوشش ہماری یہ ہو کہ ہم اپنے دلوں کو تمام مسلمانوں کے بارے میں صاف رکھیں. آج جو میں آپ کے سامنے بات کرنے جا رہا ہوں وہ جو آیت میں نے پڑھی غیبت کے بارے میں, وہی آپ کے سامنے میں عرض کروں گا. اس لیے کہ بیماری اتنی زیادہ عام ہے خواص کے اندر بھی, عوام کے اندر بھی, رشتہ داروں کی غیبت رشتہ داروں کے لیے, پڑوسیوں کی غیبت پڑوسیوں کے لیے بالکل عام ہے, اور لوگ اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے, اور کتنا خطرناک گناہ ہے اس کا اندازہ آپ اس سے کر سکتے ہیں کہ آدمی کی قیمتی اعمال اس کے پاس سے چلے جاتے ہیں دوسروں کی طرف. اور غیبت کا خلاصہ در خلاصہ یہ ہے کہ غیبت کرنے والا اپنے نیک اعمال کو دوسروں کے نام اعمال میں ڈال دیتا ہے. یہ ہے غیبت کا خلاصہ. ایک حدیث ہے جو مشہور ہے, حدیث المفلس کے ساتھ مفلس والی حدیث, کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے فرمایا اتدرون مل مفلس یا من المفلس, تمہیں معلوم ہے کہ مفلس آدمی کون ہے, غریب آدمی کون ہے؟ یہاں ملا علی قائل رحمۃ اللہ علیہ نے بہت خوبصورت نقطہ بیان فرمایا ہے. وہ یہ فرماتے ہیں کہ مفلس اور غریب کی دو قسمیں ہیں, مفلس اور غریب کی
دو قسمیں. نمبر ایک, ایسا غریب جو جھونپڑی میں پیدا ہوا, بچپن میں اچھے کپڑے اس کو نہیں پہنائے گئے, اچھی غذا اس کو نہیں دی گئی, اسی حال میں وہ جوان ہوا, فٹ پاتھ پہ راتوں کو سوتا ہے, اسی حال میں بوڑھا ہو گیا. ایک غریب تو یہ ہے کہ پیدائشی غریب ہے. نمبر دو, ایک آدمی پیدا اس حال بھی ہوا کہ والدین کے پاس سینکڑوں بنگلے ہیں, کارخانے ہیں, کار گاڑیاں ہیں, اور والدین نے سونے کے چمچے سے اس کو کھانا کھلایا, جوانی کے اندر بھی بہت بڑا مالدار تھا, روزانہ گاڑیاں تبدیل کرتا, اور عمر جب بڑی ہوئی اچانک ایسے حادثات آئے, ان حادثات کی وجہ سے, یکی بعد دیگرے حادثات کی وجہ سے کارخانے بھی ختم, بنگلے بھی ختم, کار گاڑیاں بھی ختم, جتنے پیسے تھے سارے کے سارے ختم. اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں, فٹ پاتھ پہ سونے لگا, جھونپڑیوں میں رہنے لگا. ایک غریب یہ ہے. پہلے غریب تو شروع سے غریب تھا, لیکن یہ غریب بعد میں غریب ہوا. تو ملا علی قاری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں حدیث میں جو مفلس بتلایا گیا ہے, یہ دوسری قسم کا مفلس ہے, جو اصل میں غریب نہیں تھا, بعد میں غریب بنا. اصل میں تو مالدار تھا, بعد میں غریب بنا. آپ نے ارشاد فرمایا, اے میرے صحابہ, تمہیں معلوم ہے کہ مفلس آدمی کون ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, المفلس فینا من لا درہم عندہ ولا متاع. ہم تو مفلس اس آدمی کو سمجھتے ہیں جس کے پاس نہ سامان ہو, جس کے پاس نہ درہم ہو, نہ دینار ہو, اس کو ہم لوگ مفلس و غریب سمجھتے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا, لیکن میرے امت کا مفلس وہ ہے جو میدان محشر میں اس حال میں آئے گا کہ اس کے پاس مقبول نمازیں ہوں گی. میرے جملے پہ غور کرنا, وہ نمازیں جو ریاکاری کے بنیاد پہ کی گئی وہ تو قیامت میں اس کے پاس ہوں گی نہیں. ریاکاری کی بنیاد پر جو زکاتی دی گئی وہ تو اس کے پاس ہوں گی نہیں. یہاں مسئلہ کیا ہے کہ مقبول نمازیں لے کر آئے گا میدان محشر میں, مقبول زکات, مقبول حج, مقبول عمرے یہ لے کر آئے گا, لیکن اس نے ان مقبول اعمال کی حفاظت نہیں کی ہوگی. کیا مطلب؟ شتم ہذا, ایک کو گالی دی ہوگی, ایک کے مال کو لوٹا ہوگا, ایک کی غیبت کی ہوگی, ایک کی چور خوری کی ہوگی. تو جتنے حقوق العباد کی حق تلفیاں اس نے کی, اس کے سارے اعمال لے کر ان تمام لوگوں کو دیے جائیں گے جس پر اس نے زیادتی کی, جس کی غیبتیں کی, سلسلہ کیا. اور اس بات کو سمجھانے کے لیے میں عرض کرتا ہوں, دو اثر ساتھی یاد رکھیں, دو اثر ہمیشہ کے لیے ساتھی یاد رکھیں. ایک حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, اور دوسری اثر حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. ایک اثر یہ ہے کہ ایک آدمی میدان محشر میں اس حال میں آئے گا, اس حال میں آئے گا کہ نام اعمال اس کو دیا جائے گا, اور اپنے نام اعمال کو جب دیکھے گا
कि मैंने तो 10 हज किए, यहां पर एक हज भी नहीं लिखा है। मैं हर साल जकात अदा किया करता था, यहां तो एक जकात भी नहीं है। मैं सदका खैरात किया करता था, यहां वो भी नहीं है। मैं तहज्जुद की पाबंदी किया करता था, यहां पे वो भी नहीं है। ये कहेगा कि अल्लाह, ये नामे आमाल मेरा नहीं है, ये नामे आमाल मेरा नहीं है। मैंने तो इतने बड़े बड़े आमाल किए, उनमें से एक अमल भी यहां पे मौजूद नहीं है। इससे कहा जाएगा कि नामे आमाल आप ही का है। अपने नामे आमाल में जो अमल आप नहीं पा रहे, आपने फलां की गीबत की, आपके नमाजों से लेकर उसको दिए गए, आपने फलां पे जुल्म किया, आपके जकातों से लेकर उसको दिए गए, इस तरह आपके सारे के सारे आमाल लोगों को दिए गए, इसलिए नामे आमाल आपका खाली हो गया। अमल इसने किए, मकबूल अमल किए, लेकिन इसके आमाल दूसरों के काम आ गए। दूसरा असर यह है कि एक आदमी के नामे आमाल उसके हाथ में दिया जाएगा, उसमें हज भी है, जकात भी है, बड़े बड़े आमाल हैं। ये कहे कि अल्लाह, मैं तो गरीब आदमी था, मैंने बेतुल्लाह को देखा नहीं था, ना हज मैंने किया, ना उमरे मैंने किए, मेरे नामे आमाल में इतने हज लिखे हुए, इतने उमरे लिखे हुए, ऐ अल्लाह, ये नामे आमाल मेरा नहीं है। इससे कहा जाएगा ऐ मेरे बंदे, ये नामे आमाल आप ही का है। फलां हाजी साहब आपकी गीबत किया करता था, फलां हाजी साहब आपकी गीबत किया करता था, तो उसके हज को हमने आपके नामे आमाल में डाल दिए। फलां आदमी ने आपके माल पे कब्जा किया, आपके माल को लूटा खसोटा, तो उनके जकातों को आपके नामे आमाल में डाल दिया गया। इस तरह उसका नामे आमाल खाली, इसके नामे आमाल को भर दिया जाएगा। इसलिए मेरे काबिल कदर बुजुर्गों, कोशिश हमारी ये हो कि किसी की भी गीबत न करें, किसी की भी गीबत न करें, न किसी के जान के बारे में, जिस्म के बारे में गीबत करें, न उसके माल के बारे में उसकी गीबत करें, न उसके औलाद के बारे में उसकी गीबत करें, न उसके रहन सहन के बारे में उसकी गीबत करें, न उसके लिबास के बारे में उसकी गीबत करें, न जबान से गीबत करें, न तहरीरी सूरत में किसी की गीबत करें, और न ही नकाली करके किसी की गीबत करें। गीबत के जितने भी अकसाम हैं, तमाम से अपने आप को दूर रखा जाए। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है कि एक आदमी उनके पास आया और ये कहा कि ऐ हसन, मैंने सुना है कि आपने मेरी गीबत की है। इन्नी समेतु बिअन्नका इग्तबतनी, मैंने सुना है कि आपने मेरी गीबत की है। हजरत हसन बहुत बड़े आदमी थे, बहुत बड़े आदमी थे। उन्होंने जवाब में फरमाया, इन्नका लन तबलुगा दरजतन, या इन्नक लम तबलुग दरजतन हकीमों का फी हसन आती, कि मेरे यहां आप इतने बड़े आदमी नहीं बने कि मैं अपने आमाल का फैसला आपके हाथ में दे दूं। ये वो लोग हैं जो हकायक को समझते थे, ये वो लोग हैं जो गीबत करने के नुकसानात को समझते थे। इसीलिए फरमाया कि मेरे नजदीक आपका मकाम इतना बुलंद व बाला नहीं है कि मैदान महशर में मैं अपने आमाल का फैसला आपके हाथ में दे दूं।
امید ہے کہ آپ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ میں آپ کی غیبت کروں اور میدان محشر میں میرے نیکیوں پر آپ قابض ہو جائیں, میرے نیکیوں کے بارے میں آپ فیصلہ کریں, تو آپ اتنے بلند مقام پہ نہیں پہنچے. حضرت حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, جب آپ کو پتہ چلتا کہ کسی نے ان کی غیبت کی ہے, کسی نے ان کی غیبت کی ہے, تو پھلوں کا ایک ٹوکرا, پھلوں کا ایک ٹوکرا اس کے گھر میں بھیج دیتے, یا کوئی بھی قیمتی ہدیہ اس کے پاس بھیج دیتے, اور یہ کہلوا بھیجتے کہ میرے بھائی آپ نے میری غیبت کر کے اپنے نیکیاں مجھے دیے, آپ نے میری غیبت کر کے اپنے نیکیاں مجھے دی ہیں. میں نے سوچا جب اتنا بڑا احسان آپ نے مجھ پہ کیا ہے, اپنے نیکیاں مجھے دی ہیں, تو اس احسان کا بدل تو میں چکا ہوں. اسے دنیوی لحاظ سے میں نے کچھ سامان آپ کی خدمت میں پیش کیے تاکہ اس نیکیوں کا بدل ہو جائے. اس نے میرے قابل قدر بزرگوں بہت زیادہ سوچنے کی بات ہے. ایک روایت میں صاف صاف آتا ہے کہ الغیبت اشد من الزنا, غیبت زنا سے بدتر ہے. زنا کر کے گناہ سمجھ کر آدمی توبہ کر لیتا ہے, لیکن عام طور سے غیبت کرنے والے غیبت کو گناہ نہیں سمجھتے اور توبہ کی توفیق نہیں ہوتی, چونکہ حقوق العباد میں سے بھی ہے. اس لیے سامنے والے سے معافی مانگنی ضروری ہے اگر بات اس تک پہنچی ہو, اور معافی نہیں مانگی تو ظاہر ہے آپ کا نام اعمال, آپ کے نام اعمال میں جو نیکیاں ہوں گی ان کے پاس چلی جائیں گی, اور خود آپ کورے کے کورے رہ جائیں گے. ایک اور حدیث میں ہے کہ جب معراج کے لیے مجھے لے جایا گیا, میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ لہم اظفار من نحاس کے تانبے کے لمبے لمبے ناخن ہیں, اور ان ناخنوں کے ذریعے اپنے چہرے کے گوشت کو نوچ رہے ہیں. یخمشون وجوہہم, تانبے کے ناخنوں کے ذریعے سے اپنے چہرے کے گوشتوں کو نوچ رہے ہیں. میں نے پوچھا کہ یا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل امین نے جواب میں کہا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کی غیبت کیا کرتے تھے, لوگوں کی عزتوں پر ڈاکہ ڈالتے تھے. اس لیے میرے قابل قدر بزرگوں کوشش ہم یہ کریں کہ ہم اس امر کا استحضار رکھیں, اس امر کا استحضار رکھیں. حضرت حائیو رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ الاستحضار قبل العمل, کہ عمل سے پہلے استحضار ہو. نمبر دو, ہمت درعین عمل, عمل کرتے وقت جب عمل سامنے آ جائے آدمی ہمت کرے بدعملی کی طرف نہ جائے. اور تیسری بات یہ ہے کہ تدارک بعد العمل, کہ غیبت ہو جائے, غیبت ہو جانے کے بعد اس کا تدارک کر لے, سامنے والے سے معافی مانگے یا اس کے لیے استغفار کرے, کچھ صدقہ و خیرات اس کی طرف سے کرے. وہ لوگ جو اعمال کا استحضار نہیں رکھتے میرے پیاروں, وہ خسارے میں رہتے. اس لیے آدمی صبح سویرے جب نیند سے اٹھے, حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جب آدمی صبح سویرے اٹھے, اٹھتے ہی ساتھ آدمی یہ نیت کر لے کہ اے اللہ پورے دن جو میں کام کروں گا تیری رضا کے لیے کروں گا, جتنے اعمال میں کروں گا تیرے رضا کے لیے. یہ تو حضرت ڈاکٹر صاحب کی بات تھی,
لیکن سمجھانے کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ جب صبح آپ اٹھیں ایک بات تو یہ طے کر لیں کہ میں سارے کے سارے اعمال اللہ کے لیے کروں گا، نمبر دو تمام اعمال کا اہتمام کروں گا، نمبر تین گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤں گا، پورے دن گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤں گا، اور رات کو سونے سے پہلے پھر ذرا سا اپنا محاسبہ کر لیجیے کہ تین باتیں صبح جو آپ نے کی تھی ان تین باتوں پر عمل ہوا یا نہیں ہوا. کیا مطلب؟ سونے سے پہلے، سونے سے پہلے اپنے صبح سے شام تک کے اعمال کا جائزہ لے لیں کہ آپ نے جو اعمال کیے ان اعمال میں اللہ کی رضا کی نیت تھی یا نہیں تھی. تھی تو الحمدللہ، نہیں تھی استغفار. اسی طریقے سے جو اعمال کرنے تھے وہ اعمال اگر کیے، اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم لک الحمد ولک الشکر، اور اگر عمل کرنے میں کوتاہی ہوئی فوراً استغفار آدمی کر لے. نمبر تین گناہوں کے بارے میں صبح جو آپ نے عہد کیا کہ کوئی گناہ میں نہیں کروں گا، رات کو سونے سے پہلے آپ محاسبہ کر رہے ہیں، اس وقت آپ دیکھ لیں کہ کوئی گناہ صادر ہوا یا نہیں ہوا. اگر کوئی گناہ صادر ہوا تو کوشش یہ کریں کہ اس گناہ سے توبہ کریں، اس گناہ سے آپ توبہ کریں. مطلب یہ ہے کہ سونے سے پہلے اپنے آپ کو پاک صاف کر کے سوئیں، سونے سے پہلے اپنے آپ کو پاک صاف کر کے سوئیں، اور پھر دوسرے دن جب آپ اٹھیں گے صبح سویرے یہی تین باتیں، یہ اس کے ملحق اور باتیں جتنی آپ کر سکتے ہیں. یہ سمجھانے کے لیے میں نے تین باتیں آپ کے سامنے عرض کی، ایک تو تصحیح نیت، اور دوسری بات اعمال کے اہتمام، اور تیسری بات گناہوں سے پرہیز. ان تینوں میں آپ عہد مصمم کریں، عزم کریں، پختہ ارادہ کریں، اور سونے سے پہلے پھر اپنا جائزہ لے لیں، اعمال کا محاسبہ کر لیں. مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اگر ہم اس کا اہتمام کریں گے، اس اہتمام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اعمال کا پابند بنائیں گے، گناہوں سے دور رکھیں گے، اور ہمارے سارے کے سارے اعمال پھر ہمارے ہوں گے اور غیروں کے پاس نہیں جائیں گے. حضرت ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے، کسی دعوت میں شریک تھے، دعوت میں شریک تھے، تو ایک نے کسی کی غیبت کی، فوراً کھڑے ہو گئے. فرمایا کہ اچھا تم لوگ مرغی یا بکرے کے گوشت کھانے سے پہلے انسانی گوشت کھاتے ہو؟ غیبت کرنی کیا ہے؟ مردے بھائی کا گوشت کھانا، مردے بہن کا گوشت کھانا، کہ تم لوگ مرغی یا بکرے کے گوشت کھانے سے پہلے انسانی گوشت کھاتے ہو، اس لیے میں اس ایسے مجلس میں شریک نہیں ہوتا جس مجلس میں انسانی گوشت کو کھایا جائے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے، علیکم بذکر اللہ فإنه شفاء وإياكم بذکر الناس فإنه داء. اے لوگو، تم اللہ کا ذکر کرو، قرآن کی تلاوت کرو، یہ شفا ہی شفا ہے. لوگوں کے ذکر سے، لوگوں کی غیبت سے اپنے آپ کو دور رکھو، اس لیے کہ لوگوں کا ذکر کرنا، لوگوں کی غیبت کرنا یہ سراسر بیماری ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں، ابو قلابہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب سے مجھے علم ہوا کہ غیبت کیا چیز ہے
اس کے کیا نقصانات ہیں, اس کے بعد سے میں نے کسی کی غیبت نہیں کی. عزم دیکھیں, عزم دیکھیں. مجھے علم ہوا کہ غیبت کے نقصانات کیا ہیں, اس کے بعد سے میں نے کسی کی غیبت نہیں کی. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دونوں کے بارے میں آتا ہے کہ ان دونوں نے کسی کی غیبت نہیں کی. جب شروع میں یہ بات میں پڑھا کرتا تھا, میں حیران تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام الائمہ, سراج الائمہ, اتنے بڑے آدمی, اس کی تعریف میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ انہوں نے غیبت نہیں کی. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, امیر المومنین فی الحدیث, اتنے بڑے آدمی, ان کی تعریف میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ انہوں نے غیبت نہیں کی. لیکن میرے پیاروں, جب عملی زندگی میں آئے, جب عملی زندگی میں آئے, عملی زندگی میں آنے کے بعد پتا چلا کہ غیبت سے بچنا متقی ابرار بڑے بڑے لوگوں کا کام ہے, عام لوگوں کے بس میں نہیں ہے, عام لوگوں کے بس میں نہیں ہے. ہاں البتہ جو عزم مصمم رکھتا ہو, پختہ ارادہ کرتا ہو, غیبت کے نقصانات کو سمجھتا ہو. اس لیے کہ غیبت کرنے والا در حقیقت عمل دوسرے کے لیے کر رہا ہے. سردی کا موسم ہے, ٹھنڈے پانی سے تہجد کے وقت وضو کر رہا ہے, فجر کے لیے وضو کر رہا ہے, کتنا سخت مرحلہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تہجد کس کے لیے پڑھ رہا ہے؟ غیبت کرنے والا دوسروں کے لیے. فجر کی نماز کس کے لیے پڑھ رہا ہے؟ دوسروں کے لیے. زہر کی نماز کس کے لیے پڑھ رہا ہے؟ دوسروں کے لیے. اس لیے کہ غیبت کرنے والے کے اعمال اس کے تو ہیں ہی نہیں. ایک اور اللہ والے نے, بلکہ عیاش الزکی کا قول میرے ذہن میں آ رہا ہے, وہ یہ فرماتے ہیں کہ غیبت کرنے والا بالکل ایسے ہے کہ جیسے توپ خانے میں اپنے حسنات, اپنے نیکیوں کو ڈالے, اپنے نیکیوں کو ڈالے, اور نیکیوں کو ڈالنے کے بعد پھر فائر کرے, ہر طرف مشرق میں, مغرب میں, شمال میں, جنوب میں اپنے نیکیوں کو ضائع کرے, اپنے نیکیوں کو ضائع کرے. اس لیے خلاصے کے طور پہ یاد رکھیں کہ غیبت کرنے والا جو اعمال کرتا ہے, در حقیقت اپنے ذات کے لیے نہیں کرتا بلکہ دوسروں کے لیے کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اصل تو میں غیبت کرتا ہی نہیں, اول تو میں غیبت کرتا نہیں, لیکن اگر میں غیبت کروں تو اپنے والدین کی غیبت کروں گا. کسی نے کہا کیوں؟ فرمائے کہ میرے والدین زیادہ حقدار ہیں میری نیکیوں کے, میرے والدین میری نیکیوں کے زیادہ حقدار ہیں کہ میں ان کی غیبت کروں تاکہ میرے نیکیاں ان کے نام اعمال میں چلے جائیں. اس لیے میرے قابل قدر بزرگوں, ہمیں بیدار مغز ہو کے, سمجھدار ہو کے زندگی گزارنی چاہیے. خاص طور سے خواص کا جو مجمع ہے وہ بہت اہتمام کرے. حضرت مولانا اعجاز علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ مجھے افسوس ہے کہ غیبت خود زہر ہے, غیبت خود زہر ہے, اور عالم کی غیبت کرے یہ نہایت خطرناک ہے. غیبت کرنے والا بھی عالم, جس کی غیبت کی جا رہی وہ بھی عالم, اور وہ غیبت بھی مدرسے میں ہو, اور غیبت بھی مسجد کے اندر ہو, کتنا بڑا ظلم ہے. اس لیے غیبت سے بچا جائے. ہم نے اپنے پیارے استاذ رئیس المحدثین حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب
عزیز مجدہم سے یہ بات حضرت کی جو کتاب ہے اس میں میں نے دیکھی. حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت تھانی رحمتہ اللہ علیہ کے پانچ خلفاء کی صحبت پائی, ان پانچوں کی مجلس میں غیبت نہیں ہوتی تھی, ان پانچوں کی مجلس میں غیبت نہیں ہوتی تھی. ہم بھی اہتمام کریں, اپنے قرب و جوار کے دوستوں کو سمجھائیں کہ غیبت کر رہا ہے, اس کو بتا دیں کہ میرے پیارے غیبت نہ کر, نہ اپنے اعمال کو ضائع کر نہ ہمارے اعمال کو ضائع کر. اسی کے سننے والا بھی شریک ہے, سننے والا بھی شریک ہے. جیسے کہ غیبت کرنے والے کے اعمال ضائع ہوتے ہیں, وہ مردے کا گوشت کھاتا ہے, بالکل اسی طریقے سے سننے والا بھی شریک ہے. مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن میں لکھا ہے کہ ایک بہت بڑے اللہ والے حضرت محمود رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ رات کو سوئے خواب میں دیکھا کہ ایک حبشی مردہ پڑا ہے اور مجھ سے کہا جا رہا ہے آپ اس کے گوشت کو کھائیں. میں کہا یہ مردہ حبشی, اس کے گوشت کو میں کیوں کھاؤں؟ مجھ سے کہا گیا کہ آپ نے اس کے گوشت کو کھایا ہے, آپ نے اس کی غیبت کی ہے. میں نے کہا کہ میں نے بالکل غیبت نہیں کی. تو بتلایا گیا کہ اس کی غیبت کی گئی اور آپ مجلس میں شریک تھے, اس کی غیبت کی گئی, آپ غیبت کو سن رہے تھے, آپ نے رد نہیں کیا. اگر رد کیا جائے سامنے والے کو تو آپ غیبت میں شریک نہیں ہوں گے. خاص طور سے جب ہم لوگ گھروں میں جاتے ہیں, اللہ کے لیے عورتوں کی حوصلہ افزائی نہ کریں ان کی غیبتیں سن کر, بلکہ ان کو سمجھا دیں کہ اللہ کے لیے غیبت نہ کریں, درگزر کریں, معاف کریں, درگزر کریں, معاف کریں. اس بات کی بار بار ان کو تلقین کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے, ہر قسم کے گناہوں سے, معاصی سے اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے. دعا فرمائے. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ومن الأعمال ما تحب وترضى. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك, نستغفرك ونتوب إليك, نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Exactly.